رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة. اللهم ما أصبح بي أو أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، الله الله ربنا لا نشرك به شيئا. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولأهل فلسطين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. لا إله إلا أنت وحدك، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، أشرف الأنبياء والمرسلين، قائد الغزاة المهاجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. يرشي بليمه سب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المختلفة. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في ذمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه، وارزقنا شفاعته يوم المحشر، وانفعنا بمحبته. اللهم آمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ذلنا تحت ذل عرشك يوم لا ذل إلا ذلك، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا، ولا تؤتنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل والدينا وأساتذتنا ومشايخنا وجميع حاضرين وغائبين وأولادنا إلى يوم القيامة، وجميع أمة محمد صلى الله تعالى وسلم الجنة بغير حساب، بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك، كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهواله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وبرز جمعة من چلها تھا سيدنا حضرت موسى على نبينا عليه الصلاة والسلام کو اللہ نے معجزات اور آیات دے کر ان کی قوم کی طرف فرعون کی طرف مبعوث فرمایا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے اور اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان کو فرعون کو دعوت دو، اپنے قوم کو بھی دعوت دو، اور اپنے قوم کے بھی ان کے اوپر جو گزشتہ دن گزرے ہیں، کیسے ایام تھے ان کے اوپر فرعون نے ان کو غلام بنا رکھا تھا،
ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا، ان کی عورتوں کو باندھے بناتا تھا اور نہ معلوم کیا کیا ظلم ستم کرتا تھا. اللہ نے تم کو فرعون اور اس کے ظلم ستم سے نجات دی، تمہاری مدد فرمائی، لہذا اس پر تم شکر ادا کرو اور اللہ تعالیٰ کا احسان مانو. اسی سلسلے میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان فرمایا، وَاِسْتَعَذَنَا رَبُّكُمْ، اور جبکہ آپ کے رب نے سنا دیا، اعلان فرمایا، لئن شکرتم لأزیدنکم. اس کا تعلق بھی اوپر کی آیتوں سے ہے، اور چونکہ آیت کے عموم سے قیامت تک ہدایت نامہ ہے قرآن مجید، تو اگر ہدایتوں کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو جو نصیحت فرمائی تھی اور ان کو شکر کی طرف جو آمادہ کیا تھا اس سے ہے، لیکن آیت کا عموم تو قیامت تک کے لیے سب کے لیے مضمون ہے، ہمارے لیے بھی اس کے اندر بہت بڑی عبرت ہے کہ اللہ نے ہم پر کیا کیا نعمتیں کی ہیں. اپنے گزشتہ دنوں کو یاد کریں، فی الحال جو نعمتیں ان کو دیکھیں اور ان نعمتوں کو اللہ کی نعمت سمجھیں. جیسے کہ پہلے بھی آ چکا ہے یہ بات، نعمتوں کے شکر کے لیے سب سے پہلی جو بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ ان نعمتوں کو صرف اور صرف اللہ کی عطا سمجھیں، اللہ کی دین سمجھیں. اللہ نے اپنے فضل سے عطا فرمائی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ سے پہلے گزرا، ہذا من فضل ربی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت بلقیس کو جب اپنے سامنے دیکھا تو فرمایا کہ میرے رب کا فضل ہے، بس اللہ کی طرف نظر گئی. تو ہماری نظر بھی اپنی صلاحیتوں کی طرف نہیں کہ میں بڑا تجربہ کار ہوں، بہت بڑا ماہر ہوں، میرا معین بہت اونچا ہے، میری اسکیم بہت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے، میری اسکیم کبھی فیل نہیں ہوتی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کبھی خیال نہ آوے. یہ سب اللہ کی دین ہے، یہ سب اللہ کی عطا ہے. لہذا شکر کے لیے سب سے پہلی بنیاد یہ ہے، اور اس سے پہلے جو حدیثیں گزری ہیں اور حضرت داؤد علیہ السلام کا جو مقولہ گزرا تھا کہ حضرت داؤد مدعو اعلیٰ داؤد شکرہ کے اوپر، اور اس سے پہلے جو اللہم اسبا بی او امسا بی من نعمت او بی احد من خلقک، اس دعا کے ابو داؤد شریف کی روایت ہے، اس کے حاشی میں جو بات ارشاد فرمائی تھی کہ داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ آپ کی تو سب نعمتیں، میں کس کس نعمت پر آپ کو شکر ادا کروں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم نے یہ تسلیم کر لیا کہ سب نعمتیں میری دی ہوئی ہیں اور نعمتوں کا شکر ادا کرنے سے اپنا آپ کو عاجز پاتے ہو، بس یہی شکر ہے، یہی شکر ہے، اپنے آپ کو عاجز مان لینا اور تمام نعمتوں کو اللہ کی عطا سمجھنا. اس لیے بنیادی طور پر ہمارے ذہن میں یہ رہے کہ یہ کچھ جو کچھ بھی ہے میرے پاس، ایمان والے بلکہ ایمان والی نعمت بھی، یہ بھی صرف اللہ کا فضل ہے، صرف اللہ کا احسان ہے. اللہ رب الجلال، جب تک اللہ کا فضل نہ ہو ہمارے پاس یہ نعمت باقی بھی نہیں رہ سکتی. اس سے ہمیشہ فکر کرتے رہنا چاہیے، اپنے کسی عمل کے اوپر کبھی ناز نہ ہونا چاہیے، کبھی تکبر نہ ہونا چاہیے، اور معاذ اللہ کسی کی تحقیر دل میں نہ آئے. اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے توفیق دی ہے، دین کے کاموں میں لگا دی ہے، الحمدللہ. کسی کو حقیر نہ سمجھیں کہ وہ تو دین کے کاموں میں لگا نہیں، ہم لگے ہوئے ہیں، معاذ اللہ. اللہ پلٹ سکتے ہیں، وہ تمہاری جگہ پر آ جائے، تم اس کی جگہ پر چلے جاؤ، اللہ قادر مطلق ہے. لہٰذا شکر ادا کریں کہ رب الجلال نے دین میں لگایا ہے، دین کی سمجھ ادا فرمائی ہے، اپنے سامنے سجدہ کرنے کے لیے مسجد میں آنے کی توفیق ادا فرمائی ہے. ہاں، جو بیچارے نہیں آ رہے ان کے لیے دل میں تڑپ ہو، دل میں درد ہو، دکھ ہو، تحقیر نہ ہو، کسی کی حقارت نہ ہو، ہاں ان کے لیے تمنا ضرور ہو، ان کے لیے دعائیں ضرور ہو، ان پر محنت ضرور ہو، ان کے پاس جا جا کر اللہ کے لیے ملاقاتیں ہوں، گشتوں میں ہو، انفرادی ہو، اجتماعی ہو، کہیں بھی ہو. یعنی کہ گشتوں میں ہم نکلے ہوں تو دعوت دیں گے، داعی تو 24 گھنٹے کا داعی ہے. اب دعوت والی صفت 24 گھنٹے والی صفت ہے، یہ صرف گشت کی صفت نہیں ہے، گشت کی خصوصیت نہیں ہے. جب بھی ہم کو کوئی شخص مل جائے، کہیں بھی مل جائے، ہمارے گھر پر آ جائے، ہم گھر چلے جائیں، شاپنگ سینٹر میں کہیں مل جائے، بس موقع ہو دین کی دعوت دینے کا، دین کی دعوت دے، اللہ کی طرف بلانے کا موقع ہو، فوراً اللہ کی طرف بلائے. کوئی دعا سکھانا ہو دعا سکھا دیں، دعا کی طرف متوجہ کرنا ہو، ذکر کی طرف متوجہ کرنا ہو، دین کی طرف متوجہ کرنا ہو، جب بھی موقع ملے اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی سیرت مبارکہ کے اندر یہ بہت بہت واضح طور پر ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی دین کی بات کہنے کا موقع آتا تھا اور اندازہ ہوتا تھا کہ حضرات صحابہ کا ذرا سا کچھ میلان کچھ دنیا کی طرف ہو رہا ہے، فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قلوب کو اور ان کے میلان کو دین اور آخرت کی طرف اور اللہ کی طرف متوجہ فرما دیتے. لہذا ہم گشتوں کا انتظار نہ کریں، گشتوں تو اپنی جگہ پر ہے، وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، وہ تو ہمارے لیے بہت اعلیٰ درجے کا عمل ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو 24 گھنٹے کا داعی سمجھیں،
چاہے گشتوں میں ہوں یا گشتوں میں نہ ہوں، جب بھی موقع ملے دعوت دیں. لہذا دعوت دینا ہے، ضرور دینا ہے، لیکن حقیر نہیں سمجھنا ہے کسی کو، کسی حال میں بھی حقیر نہیں سمجھنا ہے. جس حال میں بھی ہوا اس کو اپنے دل، جیسے پہلے آ چکا ہے حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ کا مقولہ ملفوظ گرامی، فرماتے تھے، قسم کھا کھا کر فرماتے تھے کہ میں ہر مسلمان کو اپنے سے افضل سمجھتا ہوں، چاہے میں اس کو فسق و فجور میں مبتلا دیکھ رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں کہ گناہ مبتلا ہے، شراب پی رہا ہے، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے فسق و فجور میں مبتلا، اس حالت کے اندر بھی میں اس کو اپنے سے افضل سمجھتا ہوں. کتنی اعلیٰ درجے کی بات ہے. اب ہمارے اندر یہ بات اگر مستحضر ہو جائے اور ہمیشہ دل کے اندر یہ مضمون مستحضر رہے، تو انشاءاللہ دل میں سے تکبر ختم ہوگا، بڑائی ختم ہوگی، عجب ختم ہوگا، آئی ایم سم تھنگ والا جو دعویٰ ہوتا ہے وہ ختم ہوگا. میں مارا کہ میں کر رہا ہوں، میں معاذ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، میں نہیں، بس اللہ کروا رہے ہیں، اللہ کی توفیق سے ہو رہا ہے، اللہ کی توفیق سے الحمدللہ زبان پر یہ جملے آ رہے ہیں، کلمے آ رہے ہیں، ابھی بھی ہم بیٹھے ہیں یہاں پر، پھر ماں توفیق اللہ باللہ علیہ توکل تو نہیں، صرف اللہ کی توفیق سے ہم بیٹھے ہیں یہاں پر، اللہ کی توفیق سے کہا جا رہا ہے، سنا جا رہا ہے. اللہ اپنا فضل سے، اپنی رحمت سے ہمارے مرتے دم تک یہ حالت ہم سب کو نصیب فرمائے، ہمارے بچوں کو نصیب فرمائے، حاضرین غائبین کے بچوں کو، نسلوں کو نصیب فرمائے کہ ان کی زندگی ایمان والی گزرے، دعوت والی گزرے، اور اللہ کی مسجدوں میں آ کر مسجدوں کو آباد کرنے والی گزرے، دین سے محبت والی، اہل اللہ سے محبت والی. کبھی بھی اہل اللہ سے خاص طور پر ہمارے دل میں کسی کی نفرت نہ ہو، خاص کر ایسے جو تمام مومنین کی محبت ہو، تمام مومنین کی. لیکن من عادا لی ولی فقد آذنتہ بالحرب، حدیث میں آتا ہے، حدیث قدسی ہے، کہ جس نے کسی میرے ولی سے دشمنی کی، فقط آذنتہ بالحرب، تو میری طرف سے اس کے لیے اعلان جنگ ہے، وہ بالکل میرے مقابل میں آ گیا. تو وہ اللہ جس کو کہتے ہیں کہ وہ میرے مقابل میں ہے، میری طرف سے اس کے لیے اعلان جنگ ہے، پھر اس کو کہاں پناہ ملے گی؟ اس اہل اللہ کو خاص طور پر کبھی تان تشنی نہ کرے، ان کی مبارک زندگیوں کو بس اپنے لیے نمونہ بنانے کی کوشش کریں، اور ان کو جتنا ہو سکے محبت کی نظروں سے دیکھیں، اور تمام مومنین کو محبت کی نظروں سے دیکھیں. اسی کے اندر ہمارے لیے ایمان کی سلامتی ہے. عجب و تکبر سے، شیطانیت سے، شیطان کیوں مردود ہوا تھا؟ کسی تکبر کے نتیجے میں. تکبر عزازیل را خال کر دے، بزندان لعنت گرفتار کر دے. اسی تکبر نے شیطان آسمان میں رہا کرتا تھا، فرشتوں کے ساتھ عبادت میں مشغول رہتا تھا، نہ معلوم کتنے سالوں تک اس نے عبادت کی، آسمانوں پر عبادت کی ہے، لیکن تکبر کے نتیجے کے اندر وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مردود اور ملعون ہو گیا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے کسی کو حقیر نہیں سمجھنا ہے. لہذا شکر کا سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ ہر نعمت کو، چاہے وہ دینی نعمت ہو، دنیاوی نعمت ہو، تندرستی کی نعمت ہو، گھر کی نعمت ہو، اللہ نے بہترین کار دی ہے اس کی نعمت ہو، بس اللہ کا فضل سمجھے، اللہ کی عطا سمجھے. اور پھر دوسرا درجہ یہ ہے کہ اس کو اللہ کی اطاعت کے اندر، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے اندر، اللہ کے حکم کے مطابق اس نعمت کا استعمال کریں، اور زبان سے بھی اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم لک الحمد ولک الشکر. اور جو دعائیں آتی ہیں موقع موقع کی، کپڑے پہننے کی دعائیں، کھانا کھانے کے بعد کی دعائیں، پانی پینے کے بعد کی، اس میں سب کے اندر شکر ہے. الحمدللہ یہ کلمہ تو شکر ہے، کلمہ دعا بھی ہے. الحمدللہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، اللہ کے لیے احسان کا اعتراف کر رہے ہیں. لہذا شکر کا سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ اللہ کی نعمت سمجھے، اللہ کی اطاعت میں فرما برداری کے اندر اس کو استعمال کریں، اور زبان سے بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اللہم لک الحمد لک کا شکر ہے، اور ہر موقع کی جو دعا ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں. تو پھر انشاءاللہ ولا ان شاء اللہ لئن شکرتم لأزیدنکم، اللہ کا وعدہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کو فرمایا تھا، اور ہمارے لیے بھی ہے، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو اللہ کا وعدہ ہے، لأزیدنکم، میں اس نعمت کو اضافہ، اور اس نعمت میں اضافہ کروں گا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس نعمت میں بقا بھی ہوگا، برکت بھی ہوگی، اور اضافہ بھی ہوگا. لہٰذا ہم چاہتے ہوں کہ نعمت میرے پاس باقی رہے، نعمت میں اضافہ اور برکت ہوتی رہے، تو شکر ادا کرتے رہیں. شکر کی برکت سے وہ نعمت بھی باقی رہے گی، اور باقی ہی نہیں بلکہ اس میں اضافہ ہوگا، برکت ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو حقیقت شکر عطا فرمائے، اپنے فضل سے عطا فرمائے، اور اپنے فضل سے ہم سب کو شاکرین داخل فرمائے. انشاءاللہ مضمون چل رہا ہے، بعد میں ذکر کیا جائے گا، جو باتیں کہی گئیں سنی گئی اللہ کے فضل سے کہی گئیں سنی گئی، اس میں جو صحیح بات ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو غلطی ہوئی اللہ اس کو معاف فرما دے، اپنے فضل سے تو گرفت نہ فرمائے، اور اپنے کرم سے، رحمت سے معاف فرما کر اپنی رضا کا و مغفرت کا ہم سب کے لیے ذریعہ بنا دے، اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. مرتے دم تک اللہ تعالیٰ اپنے سامنے سجدہ کرنے والوں میں، شکر گزار بندوں میں، بندیوں میں ہم سب کو شامل فرمائے، ہمارے بچوں کو، نسلوں کو، گھر والیوں کو،
ہماری بیویوں کو، ہماری عورتوں کو، ہماری ماں بہنوں کو، سب کو اللہ تعالیٰ شکر گزار بندوں میں بندی میں داخل فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانك اللہم بحمدك ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.